जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बासित साहब, बड़ी उम्मीदों पर पानी फिर गया प्रेसिडेंट ट्रम्प के। कल भी हमने डिस्कस किया था। जी, तो आपके ख्याल से क्यों नहीं मिल पाया उनको नोबेल पीस प्राइज? देखिए मरीना जो हैं मचादो, पहले तो ये है कि ये जो नोबेल पीस प्राइज कमेटी है, मेरा ख्याल में इसके भी क्रेडेंशियल्स काफ़ी हद तक अब डैमेज हो चुके हैं। जिस किस्म के लोगों को ये अब नोबेल पीस प्राइज देते हैं, उनके क्रेडेंशियल्स हैं क्या? अब ये मरीना मचादो ठीक है, वो वेनेजुएला में चूँकि इस वक्त सारे एंटी वेस्ट है ना, यूरोप से उनके ताल्लुकात नहीं हैं वेनेजुएला के, वो काफ़ी परेशान करते रहते हैं। अमेरिका के साथ ताल्लुकात नहीं हैं, वो रूस और चाइना के साथ ताल्लुकात उनके बेहतर हैं। तो उन्होंने कहा चलिए जी, अपोजिशन लीडर है, उसको हम ओब्लाइज कर देते हैं और थोड़ा सा वेनेजुएला में जो पॉलिटिक्स है वो हाईलाइट हो जाएगी। अब उनके क्या क्रीडेंशियल्स हैं, मुझे समझ नहीं आती कि आप उनको, और ये भी देखिए कि वो है बड़ी एंटी, ये क्रिश्चियन ज़ायनिस्ट मैं इनको कहता हूँ, क्योंकि ये इनका भी है कि जब मैं हुकूमत में अगर मुझे मिल जाती है, जो मिलेगी नहीं हूँ होपफुली, तो मैं जो वेनेजुएला की जो एम्बेसी है तल अवीव में, उसको मैं जेरूसलम शिफ्ट कर दूँगी, जिस तरह अमेरिका ने भी किया है। तो अब इनका एक लिमिटेड है मामला। अगर देखिए आपने इनाम देना ही था तो क्या गज़ा के लोगों को बहैसियत मजमूई आप गज़ा और फ़लस्तीन के लोगों को ये इनाम देते ना? बिल्कुल। कितनी कुर्बानियाँ उन्होंने दी हैं इस सारे मामले में। अगर इनाम देना ही था तो चलिए, अगर आप फ़लस्तीनियों को नहीं देते तो वो जो डॉक्टर्स वहाँ पे जो इतनी मुश्किलात में और इतने मौत के साए में जो खिदमत अंजाम दे रहे थे, और मौत को गले भी लगाए, उनको आप नहीं दे सकते थे। उन जर्नलिस्ट को जो वहाँ से रिपोर्टिंग कर रहे थे, उनको नहीं दे सकते थे। अब इनको सिर्फ पूरी दुनिया में एक खातून नज़र आई है, इसलिए कि वो रशिया के ख़िलाफ़ है, चीन के ख़िलाफ़ है, इसराइल के हक़ में है। मुझे समझ नहीं आती कि नोबेल जो है कमेटी ने किस तरह ये डिसीजन लिया। इस पे तो कोई भी एक जनरल जो अमूमी एक राय है वो भी इसके हक़ में नहीं आई कि ये बिल्कुल गलत हुआ। गो के इन खातून ने जब अनाउंसमेंट हुई तो प्रेसिडेंट ट्रम्प को कॉल किया और प्रेसिडेंट ट्रम्प को बताया कि मैं आपकी बड़ी मद्दाह हूँ, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रम्प ने भी वेनेजुएला के जो प्रेसिडेंट मदुरो जो उनके ख़िलाफ़ काफ़ी बयान देते रहते हैं, बल्कि पिछले महीने एक कश्ती, एक बोट आ रही थी, उसको अमेरिका ने टारगेट कर दिया, उसको तबाह कर दिया। और ये इंटरनेशनल लॉ के ख़िलाफ़ है। अगर किसी बोट या किसी वेसल में आपको शक है कि ये ड्रग्स कैरी कर रहे हैं, इलीगल जो इलिसिट ट्रैफिकिंग है ड्रग की, तो आप उसको इंटरडिक्ट करते हैं पहले जी, मालूमात लेते हैं, उसके जाते हैं उसके अंदर और फिर इन्वेस्टिगेशन होती है। नहीं है कि आपको बस एक शक पैदा हुआ और आपने उसको टारगेट करके तबाह कर दिया, ऐसा नहीं होता। तो अब प्रेसिडेंट ट्रम्प को फ़ोन किया उन्होंने कि जी आपकी वजह से मुझे ये मिला एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। प्रेसिडेंट ट्रम्प ने उसको अप्रिशिएट भी किया, ठीक है जी। लेकिन सवाल यही पैदा होता है कि इस खातून को कोई क्रीडेंशियल्स नहीं कि वो जो है इस इनाम की हकदार ठहरे, और बहुत से ही सारा पॉलिटिकल मामला हो गया है। बिल्कुल। प्रेसिडेंट ट्रम्प को उन्होंने शायद इसलिए भी इस साल नहीं दिया कि ऐसा महसूस ना हो कि जो कमेटी है वो प्रेसिडेंट ट्रम्प के प्रेशर में आ गई है। ये तासुर मिल सकता है ना, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रम्प पिछले कई महीनों से अब ये कह रहे हैं कि मैंने 7 जंगें रुकवा दी और अब 8वीं जंग हो गई है। तो कमेटी ये इम्प्रेशन नहीं देना चाहती थी कि हम कोई प्रेशर में आके हमने प्रेसिडेंट ट्रम्प को दिया। हालांकि अगर देखिए तो प्रेसिडेंट ट्रम्प ने काम तो कुछ किया है, इसमें कोई शक नहीं है। पाकिस्तान भारत की जंग में उनका बड़ा इम्पोर्टेंट अहम किरदार रहा है। फिर गज़ा में जो सीज़ फायर हुई, अगर वो ना होते तो शायद ये सीज़ फायर अभी भी ना हो पाती। उन्होंने काफ़ी प्रेशर बिल्ड किया है नेतन्याहू पे। इसी तरह ही ठीक है, आर्मेनिया और अज़रबैजान का पहले से एक मुआहिदा हो ही रहा था, जंग भी हो चुकी थी और सीज़ फायर थी, लेकिन एक परमानेंट एग्रीमेंट हो जाना वाइट हाउस में बैठ कर, ये भी एक बड़ी क्रेडिट हो जाता है उनको। इस तरह रवांडा और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो के दरमियान भी एक एग्रीमेंट करवाया। तो ये कोशिशें तो वो कर रहे हैं। मेरा अपना ख्याल ये है कि एक तो इंडिया ने भी थोड़ी बहुत उनके ख़िलाफ़ बाकायदा मुहिम चलाई, बट वो अंडरग्राउंड डिस्करेज करते रहे कि क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रम्प बार बार यही कह रहे थे ना कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान मैंने सीज़ फायर करवाई, जंग रुकवाई। तो ये भारत में तो ये नैरेटिव
مانا ہی نہیں. مانا ہی نہیں بلکہ وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اتنے خلاف ہو گئے ہیں کہ اگر آپ ان کا میڈیا پڑھیے یا میڈیا دیکھیے تو بالکل لگتا ہے کہ وہ ایک مہم چلا رہے تھے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کوئی نہ ملے. اور بھارت میں بڑی خوشی کی لہر دوڑی ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ کو کل نہیں ملا نا، اعلان جب کل ہوا تو اس نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو نہیں ملا تو بھارت میں بڑی خوشی منائی گئی کہ یہ دیکھو ٹرمپ کا جو ہے ساری جو خواب تھے وہ بکھر گئے اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کو یہ نہیں ملا. لیکن سوال یہ پیدا نہیں ہوتا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو نہیں ملا تو بات ختم ہو گئی. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ شاید اگلے سال مل جائے یا 2027 سے مل جائے، کیونکہ ابھی اور جس طرح ہم نے گزشتہ روز بھی کہا تھا کہ اچھا ہے کہ اس سال نہیں ملا، کیونکہ ابھی پریزیڈنٹ ٹرمپ کو تھوڑا سا اور پریشر بلڈ کرنا ہے اسرائیل پہ. یہ بڑا امپورٹنٹ پہلو ہے باسط صاحب. اور اگر اسرائیل میں کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ اس ایگریمنٹ سے جو سیز فائر کا ہوا ہے غزہ میں، اس سے پرائم منسٹر نیتن یاہو کی پوزیشن مضبوط ہوئی ہے پولیٹیکلی، کیونکہ ہاسٹیجز اب پریزیڈنٹ ٹرمپ پرسوں کل یا پرسوں جائیں گے اسرائیل، وہاں کنیسٹ جو ہے پارلیمنٹ، وہاں سے خطاب کریں گے اسرائیل کی. پھر وہ جائیں گے ایجپٹ بھی جائیں گے، اور ایجپٹ میں وہ جو ایک سیریمنی ہوگی سائننگ کی، اس پہ بھی وہ شرکت کریں گے. یہ 7-8 گھنٹے کا ٹرپ ہوگا ان کا مڈل ایسٹ کا، پھر واپس آ جائیں گے. تو یہ ایک مطلب پریزیڈنٹ ٹرمپ کا ایک بڑا امپورٹنٹ رول تو ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن ہمیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کا مزید رول چاہیے ابھی آگے، تاکہ یہ جو ڈیل ہے یہ صرف سیز فائر تک محدود نہ رہے اور اس ٹوٹے نہیں، یہ پرماننٹ سیز فائر اب ہو اور معاملات اب آگے جائیں کسی طور. وہ کہ مشکل ہے، بہت مشکل ہے فلسطین کی ریاست قیام کی بات کرنا اس اسٹیج بہت مشکل لگتا ہے. لیکن اگر یہ سسٹین کر جاتا ہے سیز فائر اگلے 2-3 سال جب تک پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیں، تو یہ بھی ایک بہت بڑی کامیابی ہوگی میں سمجھتا ہوں. اور اگر ویسٹ بینک کو کس طریقے سے بچا سکیں، جو سیٹلمنٹس ہو رہی ہیں وہ اگر بچ سکیں، اس میں ایک آپ کہہ لیں کہ اس پہ ایک اب وہ واپس پتہ نہیں ہو سکتی ہیں نہیں ہو سکتی سیٹلمنٹس کو، آپ مطلب یہودیوں کو وہاں سے اب نکالنا تو بہت مشکل ہو گیا ہے. لیکن یہ مزید ایکسپینڈ نہ ہو، اب تو سب سے بڑا چیلنج یہی ہے. اور یہ اگر رک جائیں تو یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہوگی. صدر ٹرمپ کا ایسا کوئی ارادہ ہے؟ اب یہ دیکھنے والی بات ہے. اب کنیسٹ جائیں گے، وہاں پہ کریں گے. اس وقت تو وہ پریورٹی ترجیح نہیں لگتی. ممکن ہے کہ اندرون خانہ جو بات چیت ہوتی ہو اس میں اسٹیو وٹکوف یا ان کے جو داماد ہیں جیرڈ کشنر وہ مشورہ دیتے ہوں اسرائیل کو کہ آپ اب ویسٹ. لیکن میرا اپنا خیال یہی ہے، گزشتہ روز بھی ہم نے یہ کہا تھا کہ اب سارا فوکس اسرائیل کا مغربی کنارے پہ ہوگا، اور وہاں پہ غزہ کو تو جو ہے سو ہوئے، حماس بھی گیا اور اس وقت باقی جو انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس ہوگی وہ، لیکن اب سارا فوکس غزہ کی ویسٹ بینک کی جانب آئے گا. تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی ہمیں اس وقت ضرورت ہے کہ وہ اسرائیل ایک تو سیٹلمنٹس وہاں پہ روکیں، اور بلکہ اور پھر تھوڑا بہت گفت و شنید ہونی چاہیے فلسطین کی ریاست کے بارے. پھر ایک اور اہم مسئلہ جو ہے وہ یوکرین وار کا بھی ہے، وہ بھی اگر وہ ختم کروا لیں، وہ ممکن ہے نہیں ممکن، کیونکہ جو ہے چین نے اب ریئر ارتھ میگنٹس جو ہیں اس پہ پابندی لگا دی ہے کہ ملٹری یوزز کے لیے ہم نہیں بھیجیں گے، ایکسپورٹ نہیں کریں گے. اس پہ بہت واویلا ہے، اور وہ 1 دسمبر سے وہ ایفیکٹو ہوں گی. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا ہے کہ جی اگر یہ بات تو پھر 100% جو ہے ٹیرفز ہم لگا دیں گے. اب یہ ملاقات ہونی تھی پریزیڈنٹ ٹرمپ کی اور پریزیڈنٹ شی جن پنگ کی سول میں اس ماہ کے آخر میں. اب وہ معلوم ہوتی ہے نہیں ہوتی، تو ایک لحاظ سے ٹینشن بڑھ رہی ہے. اور اگر چین کے ساتھ ٹینشن بڑھتی ہے تو پھر روس کے ساتھ ممکن ہے وہاں بھی کوئی زیادہ اسپیس نہ ہو، یا زیادہ اسپیس مل بھی جائے، کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ اور پیوٹن میں تھوڑی بہت ایک دوسرے کے لیے ہے کوئی دل میں انڈرسٹینڈنگ ہے. تو ایک غزہ کا ایک یوکرین کا معاملہ بھی ہے. ہماری خواہش تو یہ ہوگی کشمیر کے معاملے میں بھی تھوڑا بہت کوئی تھوڑا بہت کنٹریبیوٹ کر جائیں. تو ہم تو جس طرح میں نے کل بھی کہا تھا کہ ہم دعا بھی کریں گے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو کہ مل جائے. لیکن یہ ایک بار انٹرسٹنگ ہے، اور مجھے ذاتی طور پہ دکھ یہ ہے کہ ماضی میں دیکھیے نا اسی کمیٹی نے بھی ٹھیک ہے روزویلٹ کو دے دیا انعام، انہوں نے جاپان اور چین کے درمیان جنگ رکوائی تھی 1905 یا 1906 کی بات کر رہا ہوں میں. اس طرح ووڈرو ولسن کو دے دیا.
ووڈرو ولسن جو ہیں وہ بھی ایک بڑا لیگ آف نیشنز کی بات کرتے تھے، دنیا میں ایک نیا ایک آئیڈیا انہوں نے متعارف کروایا. ٹھیک ہے ان کا بھی بندہ، لیکن آگے کارٹر کو بھی چلے میں مان لیتا ہوں، ان کو بھی دے دیا پریزیڈنٹ کارٹر کو بھی. وہ ہیومینیٹیرین جب وہ مطلب صدر سے ہٹے، صدارت سے پالیٹکس چھوڑی انہوں نے، تو پھر وہ ہیومینیٹیرین کاموں میں لگ گئے، ان کا ہی بنتا تھا. لیکن صدر اوباما کو کس کھاتے میں دیا مجھے آج تک یہ سمجھ نہیں آئی، کیونکہ ان کو بالکل اپنے جو صدارت کے آغاز پہلے سال ہی میں ہی کمیٹی نے اعلان کر دیا نوبیل کا. وہ ایجپٹ گئے تھے، وہاں انہوں نے ایک یونیورسٹی میں خطاب کیا، گریٹر مڈل ایسٹ کی بات کی، تو حالانکہ اس کے بعد پریزیڈنٹ اوباما کا ریکارڈ بہت ہی خراب رہا، خاص طور پہ افغانستان میں آپ دیکھیے، اور پھر جو مڈل ایسٹ میں بھی جو کچھ ہوا جی تو پریزیڈنٹ اوباما کا تو بالکل پولیٹیکل ڈیسیشن تھا. تو صدر ٹرمپ کو بھی اگر دے دیتے ہیں اگلے سال یا اس سے اگلے سال تو ہمیں تو بہت خوشی ہوگی، اور ہم تو چاہیں گے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ، کیونکہ وہ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ میں ڈیل میکر ہوں اور پیس میکر ہوں، تو اگر وہ واقعی پیس میکر ہیں، انہوں نے بھی ثابت تو کیا ہے، لیکن یہ ہے کہ ہم چاہیں گے کہ ہم مزید ان کو دیکھیں ان ایکشن مختلف اور جگہوں پہ، اور اگر وہ پیس لا سکیں تو نتھنگ لائک دیٹ. لیکن چلیں اس کو مشروط بھی کر دیتے ہیں مسئلہ کشمیر سے. چلیے ٹھیک ہے. اسی کے ساتھ ہی آج کے ڈیسائفر ود عبدالباسط کا وقت ختم ہو گیا ہے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویک. ٹل دین بی ہیپی، ٹیک کیئر. منتہا حسن کو اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.